अस्सलाम वालेकुम ऑल लिसनर्स, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है कि आप सब लोग ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल ठीक ठाक और बिल्कुल खैरियत से हूँ। अच्छा, आज हम बिल्कुल एक ऐसी हैपनिंग के बारे में बात करने जा रहे हैं। सबसे पहले तो बहुत अफसोसनाक वाक़या जो हुआ है उसके लिए शदीद अफसोस है और मज़म्मत मैं करती हूँ। जो बच्ची को मारा गया है, टिकटॉकर को, और क्या कसूर था उसका। सबसे पहला सवाल यह था, इतनी क्यूट इतनी प्यारी बच्ची है। देखिए, कोई कुछ भी करता है वो जाने और उसकी दुनिया, उसके घर वाले और उसकी फैमिली जाने। और ये तो इतनी मासूम बच्ची थी। अभी मैं इंस्टाग्राम पे जब मैं न्यूज़ सारी ये सुन रही थी और मैं देख रही थी, मेरा दिल इतना ख़राब हो रहा था। ये सब क्या है, क्या हो रहा है, कौन कर रहा है। ना कोई दहशतगर्द आया है, ना कोई दुश्मनी है, ना किसी ने कोई किसी का पुराना हिसाब किताब चुकाना था। उस बच्ची को किस बात की सज़ा दी गई जिसकी ज़िंदगी बिला किसी वजह के, बग़ैर किसी गलती के ख़त्म की गई। एक फजूल सी, एक फालतू सी बात के लिए उस बच्ची को मार ही दिया उसने। इतना फ्रस्ट्रेशन का शिकार है हम लोग, इतने डेस्परेट हैं अपनी चीज़ों को हासिल करने के लिए। इतनी मर्दानगी, इतनी अना, इतना गुस्सा कहाँ से आ रहा है आजकल के बच्चों में। जिसने मारा है वो भी कोई गैंगस्टर, कोई बहुत बड़ा उम्र का आदमी, या कोई मतलब अब सेन तो कह नहीं सकते उसको, नॉर्मल नहीं है ये। और बच्ची को मार दिया जाके, उसके घर में जाके उसको गोली मार दी बंदूक लेके। इतना आसान है, इतना गुस्सा है, इतना। आपके बच्चे क्या कर रहे हैं? मेरा सबसे पहला जो सवाल है, माएँ कहाँ हैं? आपके बच्चे क्या कर रहे हैं? आपको नहीं पता? आपके बच्चे इतना ट्रैवल करके जाते हैं। बच्चियां हैं तो आप उनको साम के रखेंगे, इसने अगले घर जाना है, दरवाजे से बाहर नहीं जाओ। पॉलर आईब्रोज बनवाने जा रही हो तो मैं तुम्हारे साथ चलती हूँ। ये मिडिल क्लास में माएँ बच्चों की उंगलियां पकड़ पकड़ के उनको साथ लिए लिए फिर रही होती हैं। और अगर आप अपर क्लास में भी देखें तो साथ बिठाया होता है। ये कौन से बच्चे हैं जिनकी माँ बाप ने उनको ऐसे छोड़ दिया है? सड़कों पे जाओ, तुम जो मर्जी करते फिरो। क्या इस कत्ल का जिम्मेदार अकेला ये बच्चा है जिसके हाथ से ये गोली चली है? वजह क्या बनी है? थोड़ा सा मैं आपको बता दूं, मिलियन सब्सक्राइबर भी, फॉलोअर्स भी नहीं है टिकटॉक पे। वो बच्ची है सना यूसुफ, चित्राल से है, पढ़ने के लिए इस्लामाबाद आई हुई है। और ख्वाब क्या है? डॉक्टर बनना है। क्यों बनना है? वापस अपने गाँव जाके वहाँ के लोगों की खिदमत करनी है। और उस बच्ची को मार दिया। इतनी पॉजिटिव, हंसती हुई, मुस्कुराती हुई। उसकी बर्थडे थी कुछ दिन पहले, और फिर उसकी बर्थडे पे भी इसने, लड़के ने आने की कोशिश की, उसको स्टॉक करता रहा, उसको सोशल मीडिया पे कांटेक्ट करता रहा कि मुझसे मिलो, मुझसे। भाई नहीं मिलना। मैं यहाँ पे सबसे पहले तो मेरी कंडोलेंसेस जो है वो सना की फैमिली के लिए, उसके पेरेंट्स के लिए हार्टिएस्ट। बहुत अफसोस हुआ। और इस तरह के वाक़यात की जितनी मज़म्मत की जाए वो कम है, और हाईलाइट इनको और ज़्यादा किया जाए, और बात और डिबेट इसके ऊपर की जाए कि जो वजूहात बनी हैं इस बात की। मैं ये नहीं कहती आए हम इनको रोकें, आए हम इनको समझाएं, ऐसे मामलात को रोकें, कल को कोई और सना इसकी भेंट ना चढ़े। जिस सना ने जाना था वो तो चली गई, जिसकी ज़िंदगी ख़त्म होनी थी बग़ैर किसी गलती के, उसकी ज़िंदगी तो ख़त्म हो गई। देखा ही क्या था उसने लाइफ में? किसी ने कोई हक़ किसी को नहीं दिया सिवाय रब के कि वो उसकी ज़िंदगी ख़त्म कर दे। इसलिए तो इतना सख्त तरीन गुनाह है किसी इंसान को मारना। किसी एक इंसान को मारने का मतलब है अपनी पूरी इंसानियत को मारा है, और इसलिए उसकी सज़ा फांसी है, और फांसी ही मिलनी चाहिए। उससे कमतर सज़ा तो होनी नहीं चाहिए। अभी पिछले दिनों नूर मुकद्दम केस का जो है वो दोबारा से उठा था, और एक दफ़ा फिर री अपील पे भी कातिल को फांसी मिली है। फांसी ही मिलनी चाहिए ऐसे दरिंदों को जो औरत को औरत नहीं समझते, इंसान नहीं समझते ना। माओ ने जो शेर बच्चे पैदा किए ना, ऐते मेरा शेर पुत्र गो, मेरा शहजादा बच्चा। क्यों? तुम लोगों में क्या ऐसे गुण हैं कि तुमने शहजादे और शेर पैदा किए हैं, और माओ ने बिल्लियां पैदा की हैं? जो बच्चियां हैं वो मजलूम हैं, वो पैरों की जूतियां हैं। कब तक इस डिस्क्रिमिनेशन में हमारी सोसाइटी जलती रहेगी? मैं समझती हूँ इस वाक़ये के पीछे और इस तरह के तमाम वाक़यों के पीछे वो स्टूपिड किस्म की माएँ हैं, वो इडियट किस्म की माएँ हैं जो अपने बच्चों की, अपने बेटों की तरबियत नहीं कर पाती। जानवर से नाम पुकारेंगे, गधा कुत्ता शेर बुलाएंगे तो फिर गधा कुत्ता शेर की खसलतों वाला ही बच्चा आपके घर में बड़ा होगा। और आप अपने बच्चे को जब तक औरत की इज़्ज़त करना नहीं सिखाएंगे, माशरे में तब्दीली नहीं आएगी।
کیوں اپنی ساس کی ہوئی تلخ باتوں کا اور زیادتیوں کا بدلہ اپنی بہو سے لینا ہے؟ جب تک یہ سلسلہ نہیں رکے گا تبدیلی نہیں آئے گی. ہماری عورتیں پڑھی لکھی، اب تو پڑھی لکھی مائیں ریز کر رہی ہیں نا. مجھے نہیں لگتا کہ عمر کے ماں باپ جاہل ہوں گے. جو پچھلی جنریشن تھی، اگر میری ماں کی بات کریں تو میری ماں اتنی پڑھی لکھی نہیں تھی، لیکن اس نے جو تربیت کی، جو سکھایا، جو شعور دیا، میں اپنے بچوں کو اس سے کئی گنا زیادہ شعور، تربیت، تمیز، احترام، ادب، طریقہ سکھا سکتی ہوں، کیونکہ میں نے تو اسکول، کالج، یونیورسٹی دیکھی ہے. میری جنریشن کی لڑکیاں جنہوں نے ایجوکیشن لیا ہے، جنہوں نے پڑھا لکھا ہے، کہاں گوایا ہے ان کو، کدھر کیا ہے کہ آج آپ کے بچے جب ٹین ایج میں یا ایڈولنس میں آتے ہیں، 18 کراس کرتے ہیں، تو وہ بیسٹ کیوں بن جاتے ہیں؟ آپ کہاں ہوتی ہیں؟ وٹ کیپس یو دیٹ مچ بزی؟ یہاں تو امائیں بھی ٹک ٹاکر ہیں، ٹک ٹاک پہ ناچ رہی ہیں، اور یہاں پہ بیٹے بھی ٹک ٹاکر ہیں، تو پھر کون معاشرے کو سنبھالے گا؟ اتنے افسوس کی بات ہے. میرا تو ڈے فرسٹ سے بہت سیدھا سا اسٹیٹمنٹ ہے کہ جس دن ہماری سوسائٹیز کی مائیں اپنے بیٹوں کی تربیت عورت کے احترام کے لحاظ سے کریں گی، کہ جو پرائی بیٹی تمہارے لیے اپنا گھر چھوڑ کے آئی ہے، اس کو عزت دو، احترام دو، سیکیورٹی دو، محبت دو، کیئر دو، وہاں سے تبدیلی آئے گی. نہیں، یہاں تو اپنا بدلہ ساتھ سے لینا. اب اس بچے کو اس کے پیرنٹس کہاں ہیں؟ ظاہر ہے کسی بل سے تو، کسی غار سے تو نکل کے وہ آیا نہیں ہے، آ رہا ہے لڑکی کے پیچھے جا رہا ہے. میں آپ کو بتاؤں، لڑکیوں سے جو لڑکے بات کرتے ہیں، ان کے پیچھے دروازے بند کر کے کہانیاں ڈالتے ہیں اور باتیں ہو رہی ہوتی ہیں، مائیں بڑا خوش ہوتے ہیں، اچھا جی میرا بیٹا بڑا ہو گیا ہے، لڑکی سے بات کر رہا ہے. دوسری طرف کا نہیں دیکھتے. ساری لڑکیاں نہیں مان رہی ہوتی ہیں. دیکھیں، میں لڑکوں سے بات کرنے کے لیے نہیں یہ کہہ رہی کہ انکریج کر رہی کہ ماؤں کو اپنی بیٹیوں کو الاؤ کرنا چاہیے. میں یہاں پہ ثنا کے پیرنٹس کو سیلوٹ کرتی ہوں کہ انہوں نے اپنی بیٹی کو اتنا اسٹرانگ بنایا کہ اس کو انکار کرنا آیا. اس نے بھائی کہا بھی مجھے نہیں بات کرنی تم سے. اس نے جب بات کرنے سے، دوستی کرنے سے انکار کر دیا، ملنے سے انکار کر دیا، تو اس کی اپنی مرضی ہے، اس کی اپنی سیلف رسپیکٹ ہے. اس کو نہیں ہر جگہ جانا. یہ ہوتی ہے تربیت، یہ ہوتی ہے تعلیم. یہاں پہ ان لوگوں نے بھی بیڑا غرق کیا ہوا ہے، وہ ذلیل اور لعنتی قسم کے ٹک ٹاکر جو ہر جگہ منہ مارتے پھرتے رہتے ہیں، اور 2 روپے کی پی آر کے لیے اور گفٹس کے لیے ہر کسی سے ملتے پھرتے ہیں. یہ جو بڈھیاں بیٹھی ہوئی ہیں 40+ جو جن کو بس گفٹس چاہیے، اور وہ نہیں دیکھتی بچہ ملنے آ رہا ہے یا آدمی انکل ملنے آ رہا ہے، بس ان کو ملنا ہے. میٹ اپس کرنے ہیں، گیدرنگ کرنی ہے اور پارٹی کرنی ہے. کتنے سارے اس طرح کے انسیڈنٹ ہوتے ہیں. ڈانس پارٹیز ہوتی ہوئی ہے، فارم ہاؤس پہ ہو رہی ہوتی ہے. اچھا پولیس پکڑ کے لے آتی ہے. یار زندہ تو ہوتے ہیں وہ. یہ تو کہیں نہیں گئی تھی. پیرنٹس باہر چلے گئے، وہ گھر میں بیٹھی تھی اور اس نے آ کے پستول لا کے بچے کو مار ہی دیا. جسٹ کلڈ ہر ٹو ڈیتھ. بہت افسوس ہوا مجھے. میں یہ کہوں گی کہ جن کے یہاں بیٹیاں ہیں، اپنی بیٹیوں کو اسٹرانگ بنائیں، ان کو نہ کرنا سکھائیں. ہر جگہ منہ مارنا، ہر کسی کے ساتھ بات کرنا نہیں کرنی ہے. بات اس کی اپنی ول ہے. اور جو مائیں ہیں وہ اپنے بیٹوں کو انسان بنائیں. انہوں نے شیر پتر نہ کہو جے رب دا واسطہ دے. شیر پتر نہیں ہے وہ. دیکھیے کیا کیا ہے، گیدڑ سے بھی زیادہ گھٹیا حرکت کی ہے. اور اس کے لیے میں کانگریچولیٹ کرتی ہوں ہمارا سسٹم، ہماری پولیس، جنہوں نے 20 گھنٹے کے اندر نہ صرف مرڈر کو پکڑا، اس سے کنفیشن بھی لے لیا. بچی کا وہ موبائل اپنے ساتھ لے کے گیا تھا، گن اس کے پاس نان لائسنس، اس کے پاس ویپن تھا، اور جس طرح سے وہ بھاگ کے گیا وہ CCTV فوٹیج لی گئی، اور اتنی جلدی میں یہ ساری چیزیں ہوئیں. اس کا مطلب ہے کہ پاکستان ایک ویل ڈیولپڈ اور ایک پراپر قانون نافذ کرنے والا کنٹری ہے، جہاں پہ سزائیں بھی ملتی ہیں اور مجرم پکڑے بھی جاتے ہیں. اور جو مجرم ابھی تک نہیں پکڑے گئے، ان کو کہوں گی کہ ڈرو اس وقت سے جب تمہاری پکڑ ہوگی. اور انشاءاللہ تمہاری پکڑ ہوگی، کیونکہ قانون کے ہاتھ بہت لمبے ہوتے ہیں. اللہ کی رسی دراز ہوتی ہے اور لاٹھی پڑتی ہے. اب یہ لڑکا بچہ ہے 22 سال کا، صرف اس بات کا اس کو غصہ تھا کہ یہ میرے سے بات نہیں کر رہی. یہ کوئی اتنی بڑی بات نہیں ہے. اپنے بچوں کے ساتھ دوستی کریں، اپنے بچوں کے ساتھ بات کریں، ان کو کانفیڈنس میں لیں، ان کی اپڈیٹ لیں. آپ کو پتہ ہو کہ آپ کا بچہ دوسرے شہر گیا ہے، کیا کرنے گیا ہے، کس کے ساتھ گیا ہے، کیسے گیا ہے. جو پیرنٹس اس طرح کی اپنے بچوں کی خبریں رکھتے ہیں وہ باخبر ہوتے ہیں، اور جو بے خبر رہتے ہیں تو پھر یہ ہوتا ہے. آج 2 بچے مرے ہیں. یہ اکیلی ثنا نہیں مری، ساتھ میں اس بچے کی بھی زندگی ختم ہو گئی ہے، جس نے اپنا اقبال جرم کر لیا ہے، اور پھر اس کے بعد کیس چلے گا اور اس کی سنوائی ہوگی اور وہ ساری چیزیں. لیکن
روک تھام کیسے ہوگی, پریکاشنز کیسے لیں گے. مجھ سے شروع کرنا ہوگا, میں اپنے بچے کی اچھی تربیت کروں, آپ اپنے بیٹے کو تمیز سکھائیں. خدا را لڑکی کی, عورت کی, خاتون کی, فیمیل کی عزت کرنا سکھائیں, بہت ضروری ہے. انسانیت مر رہی ہے, انسان مر رہے ہیں, اور مائیں جو ہے نا وہ شیر بچے پیدا کر کے ان کے اوپر فخر محسوس کریں. آنے والے ٹائم میں نکلیں گی, اب ظاہر ہے اس بچے کی انفارمیشن بھی آئیں گی کہ اس کی فیملی کیا ہے, کیسے ہوا, کیوں کیا, باپ کتنے غافل تھے جنہوں نے نہیں دیکھا کہ بچہ کیا کر رہا ہے. لیکن افسوس ہے, افسوس ہے. اب کس کو قصوروار ٹھہرائیں, موبائل کو, ٹک ٹاک کو, پستول کو, بائک کو, انکار کرنے والی بچی کو, اور مشتعل ہونے والے بچے کو. بہت افسوس ہوا. آپ سے ملیں گے ہم ایک اور ویڈیو میں, تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.